میں دیش کی جنتا سے میں دیش سے یہ میسج دینا چاہتا ہوں، اگر مودی جی میسج کل دے رہے تھے ایٹ لیسٹ کم سے کم اتنا کام تو کرتے، وہ میسج ان تک پہنچتا جن کے لیے وہ بتا رہے تھے۔ جموں کشمیر میں نہ تو موبائل چلتے ہیں، نہ تو انٹرنیٹ چل رہا ہے، نہ تو لینڈ لائن چل رہا ہے، نہ تو براڈ بینڈ چل رہا ہے، نہ تو ٹی وی چینل چل رہا ہے، نہ تو ایون جرنلسٹ کو رپورٹ کرنے دیا جا رہا ہے۔ اب میسج کس کو دے رہے تھے؟ یہاں کے لوگ کشمیری عورتوں کو چاہتے ہیں کیا؟ جو کشمیر میں رہنے والے بھائی ہیں ہمارے، ہمارے بزرگ ہے، بھائی ہے، کیا وہ اس نیشن کے رہنے والے نہیں ہے؟ کیا وہ ان لوگوں کے بھائی نہیں ہے جو ابھی کشمیری عورتوں کو سرچ کر رہے ہیں؟ کیا وہ اگر ہم انڈیا میں رہ رہے ہیں کیا ہم انڈین نہیں ہیں؟ پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ کم سے کم ہمارے گھر والوں سے بات کرا دو، میڈیا کو وہاں پہ الو کر دو تاکہ لوگ جو ہیں وہ جا کے بتا تو پائیں کہ وہ کہہ رہا ہے، وہاں سے ان کے لوگوں سے جا کے پوچھو کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ آپ یہاں بیٹھ کر ہماری آواز کو دبا کر ہمارے لیے ڈیسائڈ کر رہے ہیں کہ کیا ہمارے لیے صحیح ہے، تو یہ کہاں کی ڈیموکریسی؟ آپ اتنا بتائیں بس۔ جو ان کا مدعا تھا ہندو راشٹر بنانے کا، جو ان کا سپنا ہے، تو وہ اس راستے کو کلیئر کر رہے ہیں، لیکن دیش کی جنتا کو بیوقوف بنا رہے ہیں، ان کو استعمال کر رہے ہیں۔ آپ مجھے اگر کہیں بھی یہ پروو کر کے دے سکتے ہو کہ یہ صحیح تھا یا طریقہ صحیح تھا یا آپ نے کانسٹیٹیوشن کو فالو کیا یا آپ نے ڈیموکریٹک مینس کو فالو کیا، تو ہم مانتے، لیکن وہ چیز آپ کے پاس کوئی نہیں ہے۔ وہ چناب ویلی سے تھے، وہ پیر پنجال رینج سے تھے، وہ کرگل سے تھے، وہ ویلی سے تھے، وہ جموں سے لوگ تھے۔ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ باقی لوگ خوش ہیں، کون سے لوگ خوش ہیں بھائی؟ جو لوگ اپنے گھر کے اندر بٹھا رہے ہیں وہ خوش ہیں، جن لوگوں کو آپ بولنے کا موقع نہیں دے رہے وہ خوش ہیں۔ یہاں پہ ہر خطے سے ایک انسان آیا ہوا تھا جس نے بولا ہے، یہاں پہ لوگ سب کھڑے ہیں اور کوئی نہیں کہہ رہا کہ ہم اس سے خوش ہیں۔ مجھے یہ بات تو نہیں ہے کہ پورا کہ سب مل کر خوش ہے کشمیر میں، تو خوشی منانے کے لیے سب سے پہلے انسان کو باہر نکلنا پڑے گا۔ لوگ تو باہر گھر سے باہر نہیں نکل پا رہے، وہاں پر اتنی زیادہ آرمی، اتنا اسٹرکٹ کرفیو لگا ہوا۔ میں کل شری نگر سے واپس آئی اور میں 4 دن اپنے گھر میں ہی تھی کیونکہ ہم باہر نہیں نکل پا رہے تھے۔ ایک جگہ آفٹر دس ڈیسیجن آئی تھنک اٹ از دا ڈیموکریسی، آف دی مودی، بائی دی مودی اینڈ فار دی مودی۔ وی آر ہیئر ٹو ریز دا وائس آف کشمیر، ٹو ریز دا وائس آف کشمیر۔ وی آر کشمیر، وی آر کشمیریز اینڈ وی ول بی کشمیری۔ جموں کشمیر میں جس طرح سے دھارا 370 کو ہٹایا گیا ہے، اس کو لے کر کے لگاتار ویروتھ پردرشن ہو رہے ہیں، اور اس وقت ہم دلی کے جنتر منتر پر ہیں، اور یہاں پر سینکڑوں کی سنکھیا میں جو ہے کشمیری چھاتر یہاں پر آئے ہیں ویروتھ جتانے کے لیے۔ ہمارے ساتھ میں کشمیری چھاتر ہیں، کیا نام ہے آپ کا اور وہاں پر کیا کچھ حالات ہیں؟ عادل ہے میرا نام، میں کشمیر، جموں اینڈ کشمیر سے ہوں۔ وہاں کے حالات بہت خراب ہیں۔ آپ ایسا سوچ، اب میں سمپل ورڈس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ ایسا مان لیجئے کہ رات کے 11 بجے، رات کے 12 بجے 4 اگست کو کرفیو لگایا گیا، موبائل فونز بند کیے گئے، ایون کالنگ بھی بند، لینڈ لائن، براڈ بینڈ، نیٹ، سب کچھ بند کیا گیا۔ تو اس کے بعد ہمیں 5 دن میں وہاں کیا ہوا، کس حالات میں کشمیر میں، ہمارے گھر والے کیسے ہیں، وہ زندہ ہے کیا ہے، ہمیں کچھ نہیں پتا ہے، ہمیں بالکل کچھ نہیں پتا وہ کن حالات میں ہے، وہاں کے حالات کیسے، وی ڈونٹ نو اینی تھنگ۔ ہمیں بالکل کچھ نہیں پتا ہے، کیونکہ ہمیں کیسا پتہ چلے گا، کیونکہ نہ میڈیا کو کوریج کرنے دی جا رہی ہے، نہ ہم کسی سے بات کر سکتے ہیں، ہمارے پاس کچھ۔ اب ہمارے پاس ایک راستہ تھا کہ ہم پروٹیسٹ کرتے، ہم لیگل مینس سے جاتے، لیکن ایک ڈر سا ماحول سب دیش میں بنایا گیا ہے کہ جو بھی آواز اٹھائے گا وہ تو یا تو اینٹی نیشنل ہے یا تو اس کو اندر پھنسا دیں گے، جیسے سنجیو بٹ کے ساتھ کیا گیا۔ کیونکہ ہم جب رائٹ ٹو ایکویلٹی کرتے بات کرتے ہیں، ایکویلٹی بیفور لا کی بات کرتے ہیں، سنجیو بٹ خالی ایک ایسے آفیسر نہیں تھے کہ جن کی انڈر کسٹوڈیل ڈیتھ ہوئی تھی، یہاں ہزاروں آفیسر ایسے ہیں جن میں کسٹوڈیل ڈیتھ ہوئی، لیکن انہیں کو اندر کیوں گیا؟ کیونکہ وہ مودی کے خلاف کیس لڑ رہے تھے۔ جسٹس لویا امت شاہ کے خلاف کیس لڑ رہے ہیں، وہی کیوں مرے اور جسٹس کیوں نہیں مرے؟ یہ دہشت جو لوگوں میں ہے کہ اس وجہ سے لوگ باہر نہیں آ رہے ہیں۔ سب کو یہ پتا ہے کہ یہ سیدھے ہتیا ہے، سمیدھان کی، یہ لوکتنتر کی ہتیا ہے، یہ سب جانتے ہیں، لیکن ایک ڈر جو بیٹھایا گیا، کیونکہ کچھ دن پہلے ایک پری پلان انہوں نے کیا کہ یو اے پی کو پاس کر دیا، کیونکہ کسی کو بھی اب ہوم منسٹر امت شاہ ڈیسائڈ کریں گے کون ٹیررسٹ ہے کون ٹیررسٹ نہیں ہے۔ کیسے لوگ باہر آئیں گے؟ مجھے اب یہ بتا دیجیے، لوگ باہر آ سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ خود ہی یہی ڈیسائڈ کریں گے، کسی نے ان کے خلاف آواز اٹھائی تو اپنے خلاف کوئی سننا نہیں چاہتا ہے، یہ ان کے خلاف کوئی بھی آواز اٹھائے گا یہ تو اس کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کریں گے۔ 2 سال تک وہ اندر گیا، اٹ از جسٹ لائک اے رولٹ ایکٹ۔ 1919 میں جو برٹشرز نے رولٹ ایکٹ پاس کیا تھا، انہوں نے بھی یہی کیا تھا کہ وداؤٹ اینی ٹرائل 3 سال تک کوئی بھی اگر انڈین آواز اٹھا تو اس کو جیل میں ڈال دیا جائے گا ایز سسپیشن آف ٹیررسٹ۔ لیکن کل مودی جی نے بات کی، ٹی وی پہ سمبودھن کیا، انہوں نے کہا کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں، کشمیری میں سمجھے۔ میں دیش کی جنتا سے، میں دیش سے یہ میسج دینا چاہتا ہوں، اگر مودی جی میسج کل دے رہے تھے ایٹ لیسٹ کم سے کم اتنا کام تو کرتے، وہ میسج ان تک پہنچتا جن کے لیے وہ بتا رہے تھے۔ جموں کشمیر میں نہ تو موبائل چلتے ہیں، نہ تو انٹرنیٹ چل رہا ہے، نہ تو لینڈ لائن چل رہا ہے، نہ تو براڈ بینڈ چل رہا ہے،
نہ تو ٹی وی چینل چل رہے ہیں، نہ تو ایون جرنلسٹ کو رپورٹ کرنے دیا جا رہا ہے۔ آپ میسج کس کو دے رہے تھے؟ جن پہ ظلم ہو رہا ہے ان کو آپ، ان سے آپ کو کوئی رابطہ نہیں ہے، نہ وہ ان کو پتا ہے کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا۔ آپ نے ہمارے ساتھ وشواس گھات کیا، آپ نے ہمارا اتہاس پانچ منٹ میں چرا لیا، اور آپ کہتے ہو کہ آپ چپ بیٹھو یا آپ کے بیٹرمنٹ کے لیے۔ میں کہتا ہوں کہ اگر ہماری بھلائی کے لیے تو ہمیں چھوڑ دو، ہم بھی سیلیبریٹ کریں، کیونکہ اگر ہماری میری بھلائی کے لیے کوئی چیز ہوتی ہے میں خوشیاں مناؤں گا۔ ہمیں چھوڑ دو، کرفیو کیوں لگایا ہے، موبائل فونز کیوں بند ہے، آپ اس کو چھوڑ دو۔ پھر آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ یہ ڈیموکریسی جو ہے وہ مودی ڈیموکریسی ہے۔ ہاں، کیونکہ بفور دس ڈیسیجن آئی واز تھنکنگ اٹ از دا ڈیموکریسی آف دا پیپل، بائی دا پیپل اینڈ فار دا پیپل، دو اٹ واز ویکن بفور آلسو، بٹ آفٹر دس ڈیسیجن آئی تھنک اٹ از دا ڈیموکریسی آف دی مودی، بائی دی مودی اینڈ فار دی مودی، اینڈ دیئر ول دا ٹائم ول کم، کچھ ٹائم بعد ہی جب بھی ان کے پاس کچھ سال، ایک دو سال میں میجورٹی، تھرڈ ٹو تھرڈ میجورٹی راجیہ سبھا میں آ جائے گی، تو یہ ڈکٹیٹرشپ ٹوٹلی ڈکلیئر کر دیں گے، الیکشنس کو ختم کر دیں گے۔ کانسٹیٹیوشن آج جس دھارا کی انہوں نے کلاز یوز کر کے اس دھارا کو ہی ختم کر دیا، کل کانسٹیٹیوشن کی 3768 آرٹیکل کو، امینڈنگ آرٹیکل کو یوز کر کے تو کانسٹیٹیوشن کو ہی ختم کر دیں گے۔ یہ تو ٹوٹل ڈکٹیٹرشپ ہے، فاسزم ہے۔ یہ اپنا راستہ کلیئر کر رہے ہیں، جو ان کا مدعا تھا ہندو راشٹر بنانے کا، جو ان کا سپنا ہے، تو وہ اس راستے کو کلیئر کر رہے ہیں، لیکن دیش کی جنتا کو بیوقوف بنا رہے ہیں، ان کو استعمال کر رہے ہیں۔ آپ مجھے اگر کہیں بھی یہ پروو کر کے دے سکتے ہو کہ یہ صحیح تھا یا طریقہ صحیح تھا، یا آپ نے کانسٹیٹیوشن کو فالو کیا، یا آپ نے ڈیموکریٹک مینس کو فالو کیا، تو ہم مانتے ہیں، لیکن وہ چیز آپ کے پاس کوئی نہیں ہے، یہ ٹوٹل الیگل ہے۔ کہاں سے ہیں آپ؟ کشمیر میں کہاں سے؟ میں سری نگر سے ہوں۔ سری نگر سے ہیں۔ ایک رومر پھیلایا جا رہا ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ یہ لداخ کے لوگ خوش ہیں، جموں کے لوگ خوش ہیں، کشمیر کے لوگ خوش نہیں ہیں۔ ابھی یہاں پر اگر آپ نے دیکھا ہوگا، کارگل کے ایک آئے تھے، انہوں نے بولا تھا کہ وہاں پر تو بالکل لوگ خوش نہیں ہیں، وہاں پر بھی ابھی انہوں نے سیکشن 144 امپوز کر دیا کیونکہ وہاں پر بھی پروٹیسٹ ہوئے تھے۔ تو یہ بات تو نہیں ہے کہ پورا کہ سب مل کر خوش ہے۔ کشمیر میں تو خوشی منانے کے لیے سب سے پہلے انسان کو باہر نکلنا پڑے گا، لوگ تو باہر، گھر سے باہر نہیں نکل پا رہے، وہاں پر اتنی زیادہ آرمی، اتنا اسٹرکٹ کرفیو لگا ہوا۔ میں کل ہی سری نگر سے واپس آئی اور میں 4 دن اپنے گھر میں ہی تھی کیونکہ ہم باہر نہیں نکل پا رہے تھے۔ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے مجھے صبح 5 بجے نکلنا پڑا تھا کیونکہ وہاں پر اتنی اسٹرکٹ تھی، وہ انسان باہر نہیں نکلنے دیتا ہے۔ میڈیسنس لانے کے لیے یا کھانا لانے کے لیے مشکل سے انسان جا پاتا ہے باہر۔ تو بہت ہی سخت حالات ہیں، بہت ہی انسان کو کچھ بھی کہنے کے لیے، کچھ بھی بولنے کے لیے، باہر نکلنے کے لیے انسان کو 10 بار پہلے سوچنا پڑتا ہے۔ تو خوشی تو دور کی بات ہے، انسان تو ابھی وہاں پر رہ بھی نہیں پا رہا ہے اندر سے۔ تو جموں میں کیا حال ہے وہاں پر تو پتہ ہی نہیں چلا، میں دلی ابھی کل ہی آئی ہوں تو ابھی میں دیکھ رہی ہوں کیا۔ ایک بی جے پی کے ایم ایل اے ہیں اتر پردیش سے، انہوں نے کہا کہ ہم جو اتر پردیش کے جتنے بھی مسلم ہیں ان کے کشمیر کی جو گوری لڑکیاں ہیں مسلم، ان سے شادی کرا دیں۔ ایک کشمیری ہونے کے ناطے کتنا درد دیتا ہے یہ؟ درد کی بات تو الگ ہے، سب سے پہلے تو یہ آپ کو بتا دیتا ہے کہ ان کی مینٹیلٹی کیسی، کہ وہ کس سوچ سے آتے ہیں، کہ وہ سب سے پہلے کشمیریوں کے بارے میں تو سوچنا بہت دور کی بات، سب سے پہلے وہ اپنے بارے میں سوچ رہے کہ وہ کیسے اس چیز کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور کس طرح سے عورتوں کو آبجیکٹیفائی کرتے ہیں، اور عورتوں کس، بی جے پی سب سے پہلے انہوں نے بولا کہ اس بل کو پاس کرنے کے لیے کہ ہم کشمیری عورتوں کے لیے کریں، کیونکہ وہ ان کے لیے لینڈ خریدنا وہاں مشکل تھا، لیکن انہیں کے اگر ایم ایل اے ایسی چیزیں بول رہے ہیں تو کلیئرلی اس کا یہی مطلب ہے کہ عورتوں کے بارے میں تو بالکل بھی نہیں سوچتے۔ اور اس کے بعد دکھ کی بات تو یہی ہے کہ یہاں پر لوگ ایسی چیزیں سوچتے ہیں لڑکیوں کے بارے میں، اور کشمیری ہونے کے ناطے آبویسلی غصہ آتا ہے کہ اب ایسے خیالات بھی لوگوں کے دماغ میں آ رہے ہیں۔ یہ پورا جو ہے واقعہ اب جو ہے تقریباً ہو گیا ہے، اب کشمیری ہونے کے ناطے اب اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، کیسے ڈیل کریں گے، کیسے وہ فیس ہوگا؟ ابھی تو سب سے پہلے ہمیں یہی ہے کہ ہمارے وہاں پر جو لوگ ہیں ان سے بات نہیں ہو پا رہی ہے، سب فون وون بند ہے، کسی سے وہاں پر انٹریکٹ نہیں کر پا رہے، تو ابھی تو کچھ حالات کا پتہ ہی نہیں ہے۔ وہاں پر بیٹھ کے بھی میں جب تھی وہاں پر تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کیونکہ سب بند تھا۔ اب وہاں پر تھوڑا سا لوگ باہر نکل پائیں گے تو پتہ چلے گا لوگ کیسے ریئیکٹ کریں گے۔ لوگ غصہ ہیں، ان کو ہے کہ وہ پروٹیسٹ کریں گے، لیکن اسٹیٹ کس طرح سے ان کی پروٹیسٹ پہ رسپونڈ کرے گا وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ وہاں پر بہت ساری اب آرمی آ چکی ہے۔ کشمیریوں کے ساتھ بہت برا برتاؤ ہوا ہے، سالوں سے ہوتا جا رہا ہے۔ یہ جیسے قانون ہے آفسپا، پی ایس اے، کشمیریوں پہ کیسے لگائے جاتے ہیں، ہیومن شیلڈ جو ہے کشمیریوں کو ہیومن شیلڈ کے طور پہ استعمال کیا گیا ہے۔ پچھلی بھی سرکاروں نے کشمیریوں کے ساتھ پیلٹ گن وغیرہ استعمال کیا ہے، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ پر ہاں یہ تو ہے کہ یہ جو قدم اٹھایا ہے بھاجپا سرکار نے، یہ تو ایک الگ ہی لیول کی کرورتا دکھائی دے رہی ہے، جس میں مطلب ان کو لگتا ہے کہ اب تو ہمیں کوشش بھی نہیں کرنا یہ دکھانے کے لیے کہ ہم ڈیموکریٹک ہیں۔ اب تو مطلب کوشش کرنے کی بھی بات نہیں ہے۔ پہلے تو چلو ایک تھا کہ ہم چلو ایک مکھوٹا پہن لیتے ہیں، تھوڑا دکھا دیتے ہیں کہ ہم تھوڑا سا ڈیموکریٹک ہیں، پر اب تو ہمیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔
کل پردھان منتری نریندر مودی جی نے اپنے سمبودھن میں کہا کہ جو 370 کو ہم نے ہٹایا ہے اس سے جو ہے الگاؤواد پر اور آتنکواد پر جو ہے اثر پڑے گا، کشمیری لوگ جو ہے اس سے خوش ہیں۔ اگر کشمیری لوگ خوش ہے تو آپ ہٹا دیجئے نا پھر آرمی کو، وہاں پہ سیلیبریٹ کرنے دیجئے ان کو، وہاں پہ آپ ہٹا دیجئے، بہت اچھی بات اگر خوش ہے۔ میں تو مطلب میں تو چاہتا ہوں کہ میں پروو می رانگ، لائک آئی ووڈ لو ٹو بی پروو رانگ۔ ایسا فرق ہو گیا کیا، ایسا بدل گیا ہے کشمیریوں کی زندگی میں؟ 370 کے پہلے یہ تھا اور اب یہ نہیں رہا۔ کشمیری کی زندگی میں کچھ نہیں بدلنے والا 370 ہٹانے سے پہلے اور ہٹانے کے بعد۔ ہٹانے سے بعد دا بیسٹ ووڈ بی دیئر لائف ووڈ بی دا سیم، دا ورسٹ ووڈ بی اٹ از گوئنگ ٹو گو ڈاؤن۔ اینڈ میرا جو آئیڈیا ہے وہ یہ کہ اس سے بعد دیئر لائف از گوئنگ ٹو گو فردر ڈاؤن۔ دس کین ایکچولی بیکم اے ویری ریجنل ایشو ان ساؤتھ ایسٹ ایشیا، دیٹ از مائی پرابلم۔ بٹ دا گڈ تھنگ فار دا گورنمنٹ از ناؤ فار دا نیکسٹ 5 ایئرس آل دا آئیز ول بی آن کشمیر۔ باقی انڈیا میں کچھ بھی ہو رہا ہے کوئی ٹی وی چینل پہ دکھایا نہیں جائے گا۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہماری گھر پہ بات کرا دی جائے، 5 دن ہو چکے ہیں اور ہم نے گھر پہ بات نہیں کی ہے، تو ہم سب آج اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں، اور صرف ہم نہیں، صرف جموں کشمیر کے اسٹوڈنٹس نہیں، جموں کشمیر کے ساتھ باقی اسٹیٹس کے لوگ، باقی کالجز کے، یہاں یونیورسٹی کے لوگ سب اکٹھے ہوئے ہیں یہ بات کہنے کے لیے کہ ہماری گھر پہ بات کرا دیں۔ پچھلے 5 دن سے ہماری گھر پہ بات نہیں ہوئی ہے، ہم نہیں جانتے ہیں ہمارے گھروں میں کیا ہوا ہے، کیا وہاں پہ کوئی زندہ ہے نہیں ہے، کرفیو چل رہے ہیں، ہم کسی طرح کا کوئی لنک کوئی کنیکشن نہیں ہے گھر پہ، تو ہم دہلی میں رہ رہے ہیں، گھر کے باہر رہ رہے ہیں، ہم نہیں جانتے وہاں کے حالات کیا ہیں۔ تو ہم سب اور آپ کے چینل کے تھرو بھی ہم لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ہماری مدد کریں ہمارے گھر والوں سے ہماری بات کرانے میں۔ جو لوگ اس چیز کو اس کے خلاف ہے، جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہو رہا ہے، چلو یہ ڈیولپمنٹ کے لیے ہو رہا ہے، چلو آپ کو کرفیو میں رکھا گیا ہے پر آپ کو نکال دیں گے، وہ لوگ مجھے بتائیں یہ کس طرح کی ڈیموکریسی ہے یہ۔ اور امیجن کریں، آپ لوگوں میں سے کوئی سوچے کہ آپ کی 5 دن گھر پہ بات نہ ہو اور آپ نہیں جانتے گھر پہ کیا رہے، وہ بھی اس طرح کی سچویشنس میں، تو آپ کیسا محسوس کریں گے؟ ہم ابھی وہی محسوس کر رہے ہیں۔ آپ اپنی ماؤں سے پوچھیں، اپنے باپ سے پوچھیں کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو آپ کیسا فیل کریں گے۔ یہاں اور کشمیر کے لگ بھگ ہر جگہ سے جو ہے یہاں پر چھاتر آئے تھے، یہاں پر جو ہے اسٹوڈینٹس تھے، لیکن ایک نیریٹو یہ چلایا جا رہا ہے کہ لداخ کے لوگ خوش ہیں، جموں کے لوگ خوش ہیں، کشمیر کے لوگ خوش نہیں ہیں، اس پر کیا کہیں گے؟ تو آج ہمارا ایک مدعا یہ بھی تھا کہ ہم سب لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں، تو یہاں پہ جتنے سارے لوگ تھے اور جتنے سارے اسپیکرز ہم نے پٹ اپ کیے، وہ چناب ویلی سے تھے، وہ پیر پنجال رینج سے تھے، وہ کرگل سے تھے، وہ ویلی سے تھے، وہ جموں سے لوگ تھے، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ باقی لوگ خوش ہیں۔ کون سے لوگ خوش ہیں بھائی؟ جو لوگ اپنے گھر کے اندر بٹھا رہے ہیں وہ خوش ہیں، جن لوگوں کو آپ بولنے کا موقع نہیں دے رہے ہو وہ خوش ہیں۔ یہاں پہ ہر خطے سے ایک انسان آیا ہوا تھا جس نے بولا ہے، یہاں پہ لوگ سب کھڑے ہیں اور کوئی نہیں کہہ رہا کہ ہم اس سے خوش ہیں۔ مجھے آپ بتائیں کوئی کیسے خوش ہوگا اگر آپ نے اس کے گھر کو بند کر رکھا ہے، کوئی کیسے خوش ہوگا اگر 5 دن سے وہ اپنے گھر سے بات نہیں کر پا رہا ہے۔ تو جو لوگ یہ نریٹو دے رہے ہیں وہ میری اس بات کا جواب دے دیں کہ کوئی کیسے خوش رہ سکتا ہے؟ آپ اپنے گھر سے دور ہیں، گھر والے کرفیوڈ ہیں، گھر والے بند ہیں، آپ کی 5 دن سے بات نہیں ہوئی، آپ نہیں جانتے وہاں پہ حالات کیسے ہیں، آپ مجھے بتا دیں، یو آنسر می ہاؤ پیپل کین بی ہیپی، ہاؤ وی آر ہیپی، وی آر ناٹ۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کم سے کم ہمارے گھر والوں سے بات کرا دو، میڈیا کو وہاں پہ لوگ کر دو، تاکہ لوگ جو ہیں وہ جا کے بتا تو پائیں کہ وہ کہہ رہا ہے، وہاں سے ان کے لوگوں سے جا کے پوچھو کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ آپ یہاں بیٹھ کر ہماری آواز کو دبا کر ہمارے لیے ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ کیا ہمارے لیے صحیح ہے، تو یہ کہاں کی ڈیموکریسی، آپ اتنا بتائیں بس۔ آپ کشمیر سے ہیں جی؟ پردھان منتری نریندر مودی جی نے کل جو ہے سمبودھن کیا کشمیریوں کو، اور انہوں نے کہا کہ جو 370 کو ہٹایا ہے اس سے آتنکواد اور الگاؤواد ان کی کمر ٹوٹی ہے، اور عام کشمیری جو ناگرک ہیں وہ خوش ہیں، آپ مانتے ہیں؟ بینگ اے کشمیری آئی ایم ریئلی ڈس اپوائنٹیڈ، میں اس چیز سے بہت ڈس اپوائنٹ ہوں کہ یہ سب ہو گیا ہے۔ اگر یہ کرنا ہی تھا گورنمنٹ کو تو ابھی نہیں کرتے، ایٹ لیسٹ عید از اپروچنگ اس، عید کے بعد کر لیتے، اس کے بعد عید کے بعد جو بھی ہوتا وہ دیکھا جاتا۔ بٹ ہمارا فیسٹیول وہ بھی چل رہی تھی، ٹورسٹ کو بولا گیا کہ آپ نکل جاؤ کشمیر سے، تو وہاں پہ کون رہے؟ ایک عام کشمیری جس کو یہ فیس کرنا تھا۔ تو ابھی کشمیر میں دے آر یو نو 5 دن سے کرفیو ہے وہاں پہ، اور آدھے لوگ جو ہے دے آر آؤٹ آف فوڈ، آدھوں کے پاس کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے، باہر جانے کے لیے کرفیو پاس چاہیے۔ تو میں ابھی اپنے گھر والوں سے بات نہیں کر پا رہی ہوں، اٹس بین 5 ڈیز میں نے اپنے گھر والوں سے بات کی ہے، اینڈ آئی ایم سو وریڈ اباؤٹ دیم، آئی ڈونٹ نو اینی تھنگ ان پہ کیا بیت رہی ہے، وہ ابھی کس حال میں ہے۔ ایٹ لیسٹ میں ابھی گورنمنٹ سے اپیل کرتی ہوں، میں ریکویسٹ کرتی ہوں اپنی انڈین گورنمنٹ سے کہ وہ جو موبائل سروسز ہیں وہ ریسٹور کر دے، تاکہ ہم اپنی فیملی سے بات کر سکے اور ہم ان سے پوچھیں کہ وہ کیسے ہے اور وہ بھی ہم سے بات کر سکے۔ فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر کشمیری لڑکیوں کو لے کر کے بھدے بھدے کمنٹس لکھے جا رہے ہیں، کشمیری ہونے کے ناطے آپ کو کتنا جو ہے دکھ ہوتا ہے اس بات سے؟ اٹس ریئلی پینفل ٹو سی
کہ یہاں دہلی میں سب سے زیادہ دیکھا گیا ہے کہ یہاں پہ سرچ کیا ہے کشمیری لڑکیوں کو شادیوں کے لیے. اٹس ریلی پین فل. مجھے آپ ایک بات بتاؤ, جو ابھیان تھا ایک بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ, وہ کہاں ہے ابھی؟ وہ کہاں ہے ابھی جو ہمارے انڈیا میں جو فیمس تھا بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ؟ ابھی جن بیٹیوں کو سرچ کر رہے ہیں, کیا وہ بیٹیاں نہیں ہیں اس نیشن کی؟ کیا وہ اس کنٹری کی بیٹیاں نہیں ہیں جن کو یہ سرچ کر رہے ہیں ابھی, جن کو لے کے ان کے دماغ میں ایک برا خیال آ رہا ہے, کیا وہ اس نیشن کی لڑکیاں نہیں ہیں؟ تو میں سچ میں بہت ڈس اپوائنٹ ہوں اس کو لے کے کہ یہاں پہ بہت سرچ کیا جا رہا ہے لڑکیوں کو. یہاں کے لوگ کشمیری عورتوں کو چاہتے ہیں. کیا جو کشمیر میں رہنے والے بھائی ہیں ہمارے, ہمارے بزرگ ہے بھائی ہے, کیا وہ اس نیشن کے رہنے والے نہیں ہیں؟ کیا وہ ان لوگوں کے بھائی نہیں ہیں جو ابھی کشمیری عورتوں کو سرچ کر رہے ہیں؟ کیا وہ اگر ہم انڈیا میں رہ رہے ہیں کیا ہم انڈین نہیں ہیں پھر؟ وی آر ہیئر ٹو ریز دا وائس آف کشمیر, ٹو ریز دا وائس آف کشمیر. وی آر کشمیر, وی آر کشمیریز, اینڈ وی ول بی کشمیریز. تو بالکل جو ہے کشمیر کو لے کر کے جس طرح سے دھارا 370 کو ہٹایا گیا ہے, تو ویسے حالات میں جو ہے اب 370 کو ہٹائے جانے کے بعد میں کہیں نہ کہیں جو پورے ہندوستان کے لوگ ہیں ان کو جو ہے ایک قدم آگے بڑھ کے کشمیریوں کا دل جیتنے کا کام کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ جو بھدی بھدی چیزیں جو لوگ واٹس ایپ پہ فیس بک پہ ٹویٹر پر لکھ رہے ہیں. اور سرکار کے جو رہنماؤں کو چاہیے کہ ان کو جو ہے کشمیر کے لوگوں کے بیچ میں اتر کر کے ان کا وشواس جیتیں. بہرحال 370 کو جو ہے جس طرح سے ہٹایا گیا ہے اس کو لے کر کے آپ کی کیا رائے ہے نیچے کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں, اور اسی طرح کی تمام خبریں لگاتار دیکھنے کے لیے آن لائن نیوز انڈیا کو سبسکرائب کریں. تھینک یو. اس خبر کو ابھی لائک کریں, شیئر کریں, اور آن لائن نیوز انڈیا کی سبھی خبریں اپنے موبائل فون پر سب سے پہلے دیکھنے کے لیے ابھی چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی ضرور دبائیں.